الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعجينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا محترم بزرگو دینی اور اسلامی بھائیو تمام قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور درود و سلام نازل ہو آخری نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی آل ابراہیم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين الكرام، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں انسانی زندگی کا ایک ایسا دستور اور قانون بیان کیا ہے کہ جو زندگی گزار کر آدمی دونوں جہاں میں سرخروئی اور کامیابی حاصل کر لے، عبرت حاصل کر کے، سبق حاصل کر کے قرآن کو اپنی زندگی میں اتار کے اور اپنی زندگی میں نافذ کر کے دونوں جہاں کی زندگی میں کامیاب ہو سکتا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے جو کچھ بھی بیان کیا، یہ سب کے سب ہمارے لیے سبق اور عبرت کی باتیں ہیں. کوئی واقعہ، کوئی قصہ یا کوئی عذاب کا واقعہ یا کوئی رحم و کرم اور انعام کا واقعہ، یہ سب اللہ کی جانب سے انسان کے لیے بطور درس ہے کہ وہ اس سے کچھ سیکھے اور اس سے اپنی زندگی میں سبق حاصل کرے اور ان چیزوں سے بچے جو اللہ کے عذاب اور اللہ کی ناراضگی کا باعث ہیں، اور ان چیزوں کو اختیار کرے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے اور جن چیزوں سے اللہ خوش ہوتا ہے. سورہ کہف قرآن مجید کے وسط میں ایک سورہ ہے جس کی بڑی فضیلت ہے اس اعتبار سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کرے گا تو آنے والے جمعہ تک اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نور روشن کر دے گا. یعنی یہ سورت سورہ کہف، جو اس کی تلاوت جمعہ کے دن کر لے تو آنے والے جمعہ تک اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک نور روشن کر دے گا، یعنی وہ اللہ کے نور میں ہوگا اور اللہ رب العالمین کی حفاظت میں ہوگا، اور پھر یہ سلسلہ تب تک جاری رہے گا جب تک وہ ہر جمعہ سورہ کہف کی تلاوت کرتا رہے گا، کیونکہ یہ تلاوت اس کو ایک جمعہ سے اگلے جمعہ تک اللہ کی حفاظت اور اللہ رب العالمین کی نگرانی میں کر دے. اور اسی سورت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کے شروع کی 10 آیتیں اور سورہ کہف کے آخر کی 10 آیتیں محفوظ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو روئے زمین کے سب سے بڑے فتنہ، دجال کے فتنہ سے محفوظ کر لے گا. یہ چیز ایسی ہے کہ اس سے ہم ہر نماز میں اللہ کی پناہ مانگتے ہیں، اللہم انی اعوذ بکا من فتنۃ المسیح الدجال، کہ اللہ تو اپنے پناہ میں رکھ دجال کے فتنے سے. تو اس فتنے کی یہ قباحت ہے کہ یہ زمین کا سب سے بڑا فتنہ ہوگا، اور جو اس فتنے میں پڑ جائے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خائب و خاسر ہوگا، نقصان اٹھانے والا اور گھاٹا اٹھانے والا ہوگا، اور جو اس سے بچا لیا جائے گا وہ کامیاب و سرخرو ہو جائے گا. تو اسی لیے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کے شروع کی 10 آیتیں اور آخر کی 10 آیتیں محفوظ کر لے گا، وہ دجال کے فتنے سے محفوظ کر لیا جائے گا، بچا لیا جائے گا. تو یہ اس سورت کی فضیلت ہے، اور اس سورت کے اندر اللہ رب العالمین نے نوجوانوں کے لیے ایک اہم واقعہ بیان کیا ہے. انہم فدیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، یہ چند نوجوان اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، ایمان سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہے، آدمی اپنی دولت کی حفاظت کے لیے بڑی ترکیبیں کرتا ہے، بڑی تدبیریں کرتا ہے اور بہت
سوچ سمجھ کر اپنے دولت کی حفاظت کرنے کا راستہ نکلتا ہے، لیکن ایمان ایسی دولت ہے کہ اس کی حفاظت آدمی کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو چند نوجوان جن کا ذکر اس صورت میں اللہ رب العالمین نے کیا ہے، انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، کچھ نوجوان اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، پہاڑ کے ایک غار میں پناہ لیتے ہیں۔ غار میں جو پناہ لیتے ہیں تو اللہ تعالی کے مشیت کے تحت وہ سو جاتے ہیں، اور کئی سو سال تک سو جاتے ہیں۔ وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا، 309 سال تک کی ان کی نیند ہوتی ہے، یعنی وہ نیند جس نیند میں وہ سوتے ہیں 309 سال بعد اس سے بیدار ہوتے ہیں، 309 سال بعد ان کی آنکھ کھلتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کی حفاظت کرتا ہے، جو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں، تیاگ دے دیتے ہیں۔ تو یہ نوجوان جس غار میں پناہ لیے ہوئے تھے، غار عربی زبان میں کہف کو کہتے ہیں، الکہف، اسی سے سورت کا نام الکہف پڑ گیا، کیونکہ وہ نوجوان اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے کسی پہاڑ کے غار میں پناہ لیے ہوئے تھے۔ اس صورت میں اللہ رب العالمین اہل مکہ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مثالیں بیان کرتا ہے کہ اہل مکہ سے آپ کہہ دیجئے کہ یہ مثال ان کے سامنے ہے مشرک کی اور مومن کی، کہ جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اور جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے، ان دونوں کی مثال اہل مکہ کے سامنے بیان کر دیجئے۔ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا، کہ نبی آپ ان کے لیے بیان کر دیجئے دو آدمیوں کی مثال۔ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ، کہ دو آدمی جن کی مثال اللہ رب العالمین بیان کر رہا ہے، ان میں سے ایک کے پاس انگور کے دو باغات تھے۔ وحففناہما بنخل، انگور کے دو باغات کو اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہم نے کھجور کے درختوں سے گھیر دیا تھا، اس کے چاروں طرف کھجور کے درخت تھے، چاروں طرف کھجور ہی کھجور۔ وجعلنا بینہما زرعا، اور انگور کے باغات چاروں طرف کھجور کے درخت اور بیچ میں کھیتیاں ہو رہی تھیں۔ کلتا الجنتین آتت اکلہا ولم تظلم منہ شیئا وفجرنا خلالہما نہرا، کلتا الجنتین آتت اکلہا، ایک آدمی کے پاس اتنی بڑی دولت اور اتنا بڑا کام، اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ اس کے دونوں باغ اپنی پوری پیداوار لا رہے تھے، یعنی پیداوار میں کوئی کمی نہیں تھی، پیداوار مکمل طور پر آ رہی تھی۔ ولم تظلم منہ شیئاً، اس میں کچھ بھی نقصان نہیں جا رہا تھا۔ وفجرنا خلالہما نہرا، اور ہم نے پانی کی کمی نہ ہو، پانی بارش کبھی کم ہو گئی کبھی نہیں ہوئی، اس کمی کو دور کرنے کے لیے باغ کے درمیان سینچائی کا ایسا انتظام کر دیا تھا کہ درمیان میں نہر بھی جاری کر دی تھی، پانی کی نہر جاری تھی۔ وَكَانَ لَهُ سَمَرْ، وہ آدمی فائدہ ہی فائدہ کما رہا تھا، کاروبار کے اندر کبھی فائدہ اور کبھی نقصان، یہ کاروبار کا توازن ہے، لیکن اس آدمی کو اب تک صرف فائدہ ہی فائدہ تھا۔ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا، تو اس نے اپنے ساتھی سے کہا، باتوں باتوں میں کیا کہا، اپنے ساتھی سے کہا کہ میں تم سے زیادہ مال و دولت اور تم سے زیادہ نوکر چاکر والا ہوں، انا اکثر منک مالا واعز نفرا، میں تم سے زیادہ مال و دولت
تم سے زیادہ نوکر چاکر والا ہوں, تمہارے سے زیادہ میرے پاس لوگ ہیں کام کرنے والے, تم سے زیادہ دولت ہے. یعنی ایک تکبر اور گھمنڈ اس کے اندر پیدا ہو گیا, اور اس تکبر اور گھمنڈ و غرور کی وجہ سے اس نے اپنے ساتھی سے کہا کہ انا اکثر من کا مال, تم سے زیادہ مال و دولت والا ہوں. واعز نفرا, تم سے زیادہ نوکر چاکر میرے پاس ہیں. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما اظن ان تبيد هذه ابدا, اپنے باغ میں داخل ہوا, اپنے باغ میں داخل ہوا اور اپنے نفس پر ظلم کیا اس نے جب یہ بات کہی کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کبھی ہلاک ہوگا, کبھی ختم ہوگا. ہر چیز کا خاتمہ یقینی ہے. اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی پیدا کیا سب کچھ ختم ہونے والا ہے. کل من علیہا فان, زمین پر جو ہے سب فانی ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, صرف تیرے رب کی ذات باقی رہ جائے گی, صرف اللہ کی ذات باقی رہ جائے گی. وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ, اپنے باغ میں داخل ہوا اور اپنے نفس پر ظلم کیا اس نے, یہ کہا ما اظن ان تبید ہاذی ابدا, مجھے نہیں لگتا کہ یہ کبھی ختم ہوگا, یہ باغ کبھی ناپید ہوگا. اتنا ہرا بھرا باغ, اتنا بڑا باغ, یہ کبھی ختم ہو جائے ایسا نہیں لگتا. وما اظن الساعۃ قائمہ, اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت قائم ہوگی, کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ قیامت جو قائم ہوگی تو قیامت سے پہلے ساری چیزیں نیست و نابود ہو جائیں گی, ختم ہو جائیں گی. تو اس لیے اس نے قیامت کا بھی انکار کر دیا کہ قیامت بھی قائم ہوگی ایسا نہیں لگتا, قیامت کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. وما اظن الساعۃ قائمہ, مجھے نہیں لگتا کہ قیامت قائم ہوگی. ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منہا منقلبا, اور اگر قیامت قائم ہو گئی تو کیا ہوگا, وہاں بھی میں ایسے ہی رہوں گا جیسے یہاں ہوں بڑا آدمی, ویسے وہاں بھی بڑا آدمی رہوں گا. ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منہا منقلبا, اگر قیامت قائم ہو گئی تو کوئی بات نہیں, اس سے زیادہ وہاں رہے گا میرے پاس جیسے یہاں ہے, اس سے بھی کہیں زیادہ وہاں ہوگا. یعنی اس آدمی نے تکبر, غرور اور گھمنڈ کی ساری حدیں پار کر کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرہ من کبر, کہ جس آدمی کے دل میں ذرہ برابر بھی گھمنڈ ہو وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. کہ گھمنڈ یہ جنت میں داخل ہونے کے لیے مانع ہے. کسی آدمی کے پاس گھمنڈ ہو, گھمنڈ کے ساتھ وہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. دخول جنت سے یہ مانع ہے. گھمنڈ و غرور یہ اللہ رب العالمین کی چیز ہے. العز عزاری والکبریاء ردائی فمن ینازعنی عزبتہ, کہ تکبر اور غرور یہ اللہ کی چادر ہے, اللہ سے جو اس کی چادر چھینے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ہلاک کر دے گا. تو یہ در حقیقت آدمی کے لیے تکبر و غرور باعث ہلاکت, اور اس دنیا کے اندر بھی رسوائی کا سبب ہے, آخرت میں بھی بربادی کا. قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذی خلقک من تراب ثم من نطفة ثم سواک رجلا, کوئی بھی چیز اس دنیا کے اندر جو اللہ نے بنائی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بگاڑ بھی سکتا ہے. جو بنانے والا ہے وہی بگاڑنے کی بھی قدرت رکھتا ہے. اس کے ساتھی نے کہا اکفرت بالذی خلقک من تراب, تو نے اس ذات کے ساتھ کفر کیا جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. ثم من نطفۃ فی پانی کے قطرے سے ثم سواک رجلا, پھر ایک برابر سرابر انسان بنایا, ایک آدمی کی طرح ایک آدمی کے ڈھانچے میں کھڑا کر دیا. لَكِنَّهُ اللَّهُ رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا, وہی اللہ میرا رب ہے اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. یہ جو کچھ بھی دیا ہے, جو کچھ بھی مجھے ملا ہے اللہ نے دیا ہے, اور میں اس کے ساتھ شرک نہیں کرتا. جیسے کہ تم نے اس کا کفر کیا, شرک کیا, گھمنڈ کیا, غرور کیا. وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَاشَاءَ اللَّهُ, اور جب تم باغ میں داخل ہوئے تو تم نے ماشاء اللہ کیوں نہیں کہا. یعنی ماشاء اللہ یہ کفر کا رد ہے,
کہ ایک آدمی جب کسی چیز کے بارے میں کہہ دے کہ ماشاءاللہ جو اللہ نے چاہا ملا، جو اللہ نے چاہا وہ دیا، تو یہ در حقیقت اللہ کی نعمت کا اقرار ہے، اعتراف ہے۔ کہ آدمی کسی چیز کو اپنی طرف منسوب نہ کرے کہ یہ میری محنت ہے، میری کمائی ہے، میرا دماغ ہے، میری قد و کاوش ہے، کسی چیز کا انتساب اپنی طرف نہ کرے، اپنی طرف منسوب نہ کرے کہ میں نے یہ حاصل کیا ہے، کمایا ہے۔ چیزیں جو بھی آدمی کماتا ہے، حاصل کرتا ہے، جس کے لیے محنت کرتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے۔ تو تم نے جب اپنے باغ میں قدم رکھا تو ماشاء اللہ کیوں نہیں کہا، اللہ کی نعمت کا اعتراف نہیں کیا، کفر کیا، شرک کیا اس کے ساتھ۔ ان ترانی انا اقل منک مالا وولدا، اگرچہ میں تم سے کم مال و دولت والا ہوں، فعسى ربی ان یؤتینی خیرا من جنتک ویرسل علیہا حسبانا من السماء فتصبح سعیدا زلقا، لیکن قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم سے بہتر مجھے دے، اور تمہارے پاس جو کچھ ہے اس کے اوپر اللہ کا عذاب اترائے، تو یہ جو ہرا بھرا لہلہاتا باغ دیکھ رہے ہو، پیڑ پودا جو دیکھ رہے ہو، یہ جو اتنا بڑا کاروبار ہے، یہ سب کے سب چکنا چٹیل میدان ہو جائے گا، کچھ بھی باقی نہیں رہے گا، ساری کھیت، سارے باغ، سارے پیداوار سب ختم ہو جائیں۔ او یصبح ماؤہا غورا فلن تستطیع له طلبا، یا جو پانی ہے، ہر چیز پانی کے ذریعے ہے، اور اللہ نے ہر چیز کے لیے پانی کو بنا دیا کہ پانی ہی سے ہر چیز ہے، ہر چیز کا دار و مدار پانی پر اللہ نے کر دیا۔ وجعلنا، اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کہتا ہے کہ ہم نے ہر چیز پانی سے بنایا، وجعلنا من الماء كل شيء حي، ہر زندہ چیز، ہر چیز کی زندگی پانی میں ہے۔ او یصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا، یا اس کا پانی جو ہے، جو اس کو مل رہا ہے، جو تری تراوٹ مل رہی ہے، وہ ختم ہو جائے، پانی کی سطح اتنی نیچی چلی جائے، فلن تستطيع له طلبا، کہ تم اس کو ہرگز ہرگز پا نہ سکو، پانی کا قحط پڑ جائے، سب پیداوار ختم ہو جائے گی جہاں پانی ختم ہوا۔ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا، اور ہوا کیا کہ اس کے باغ کو اللہ کے عذاب نے گھیر لیا۔ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، اس کے باغات کو اللہ کے عذاب نے گھیر لیا، فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ، تو وہ ہاتھ ملنے لگا، وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا، اور وہ کہنے لگا کہ اے افسوس، میں اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا، ہائے افسوس، اے کاش میں اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا۔ اس کے بعد کو اللہ کے عذاب نے گھیر لیا۔ عذاب الہی یہ ایسی چیز ہے کہ اس میں کوئی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی، اس کو کوئی چیز روک نہیں سکتی۔ زلزلے آتے ہیں، سیلاب آتا ہے، ایسے ایسے مکان تعمیر کیے جاتے ہیں کہ جو زلزلہ پروف ہو، سیلاب پروف ہو، لیکن زلزلہ اور سیلاب آتا ہے تو سب کے سب ڈھہ جاتے ہیں۔ تو عذاب الہی ایسی چیز ہے کہ اس میں کوئی چیز کام نہیں کرتی۔ زمین میں کوئی بھی خزانہ ایسا نہیں ہے جو باقی تھا اور باقی رہے گا۔ قارون کا خزانہ، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ قارون کا خزانہ بڑا عظیم خزانہ تھا۔ ان قارون کان من قوم موسی فبغى علیہم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک آدمی تھا، بڑا مالدار آدمی، بہت دولت مند آدمی، اور اس کو اپنی دولت پر بڑا غرور و گھمنڈ۔ قال انما اوتیتہ علی علم عندی، میں جو کچھ بھی آج ہوں اپنے جانکاری کی وجہ سے ہوں، کہتا تھا، آج جو ہوں، جہاں پر ہوں، جو دولت میرے پاس ہے، یہ میرا دماغ ہے، یہ میری محنت ہے۔ فخسفنا به وبداره الارض، ہم نے قارون کو اس کے خزانے سمیت زمین میں دھسا دیا۔ وما كان له من فئه ينصرونه من دون الله، اور زمین میں اس کو کوئی بھی بچانے والا نہیں تھا۔ وما كان من المنتصرين، اور اس کی دولت بھی اس کے کام نہیں آئی۔ لوگ، دولت مند لوگ، پیسے والے لوگ، یہ ہر طرح سے، ہر مصیبت سے بچ جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ زمین میں اس کو کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ وما کان من المنتصرین، اور اس کی دولت بھی اس کو بچا نہیں سکی۔ تو یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ عذاب
جو یہ ایک نمونہ ہے, آخرت کا عذاب اس سے کہیں زیادہ سخت ہوگا اور اس سے کہیں زیادہ بھیانک ہوگا. اس لیے تکبر اور غرور اور گھمنڈ اور لوگوں کو حقیر سمجھنا یا نیچا سمجھنا اسلام کی تعلیم کے منافی ہے, اور یہ شرک کا دروازہ کھولنے والا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ تو ہمیں اس سے اپنی حفاظت میں رکھ, جب تک دنیا میں زندہ رکھ اسلام پر, جب ہمارا خاتمہ ہو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم فی الآیات والذکر الحمید انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.